बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, प्रोग्राम आगाज रमजान स्पेशल के साथ एक बार फिर आपका मेजबान अनीक अहमद हाजिर है। ख़वातीन व हज़रात, आज 29वां प्रोग्राम हम आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं आगाज रमजान स्पेशल का। यकुम रमजान को, यानी पाकिस्तान के यकुम रमजान को हमने इस प्रोग्राम का आगाज किया था। ख़वातीन व हज़रात, हमने अपने पहले प्रोग्राम में और उसके बाद भी मुतादिद प्रोग्रामों में इस प्रोग्राम की गर्ज़ व गायत, इस प्रोग्राम के तसव्वुर और इस प्रोग्राम का ख्याल क्यों जहन में आया, उस जानिब कई बार इशारा किया। हम आज भी अपनी उस बात को दोहराते हैं। ख़वातीन व हज़रात, ARY ने जहां मीडिया को बहुत सारी डायरेक्शंस दी, आगाज रमजान स्पेशल उसी डायरेक्शन की एक कड़ी है। ख़वातीन व हज़रात, हमारा बुनियादी मकसद इस प्रोग्राम को पेश करने का यह था और यह है कि उम्मत मुस्लिमा के जहन में किसी किस्म का कोई इबहाम ना रहे, किसी किस्म का कोई कंफ्यूजन ना रहे, और अहद के जो नुमाइंदा उलमा हैं, जो अपने इल्म और अपने फिक्र के हवाले से अपनी शनाख्त रखते हैं उम्मत मुस्लिमा में, वो आगाज में तशरीफ लाएं और उनसे, उनकी गुफ्तगू से हम सब इस्तिफादा करें। टेलीफोन कॉल्स आई, मुसलसल आई और अब भी आ रही हैं। ख़वातीन हज़रात, यहां एक बात की मैं वजाहत कर दूं कि हमने हर प्रोग्राम में, यानी आज 29वां प्रोग्राम है और ये आखिरी प्रोग्राम है जो आज हम पेश कर रहे हैं, हमारी कोशिश ये थी कि हम मैक्सिमम टेलीफोन कॉल्स लें, लेकिन क्योंकि प्रोग्राम का तकाजा ये रहा कि हम 3, 4 या 5 कॉल से ज्यादा नहीं ले सकते थे, क्योंकि हम उन टेलीफोन कॉल्स के अलावा भी अपने उलमा किराम से दीगर मौज़ूआत पर भी गुफ्तगू सुनना चाहते थे। ख़वातीन हज़रात, पाकिस्तान से, हिंदुस्तान से और यहां मुत्तहदा अरब अमारात से यके बाद दीगर उलमा किराम तशरीफ लाते रहे। मैं शुक्रगुजार हूं सबसे पहले उन तमाम उलमा किराम का जो हमारे पूरे प्रोग्राम्स में तशरीफ लाए। हमने आगाज किया था सैयद सादत अली काजी साहब से, तशरीफ लाए थे पाकिस्तान से। उसके बाद डॉक्टर मोहसिन नकवी साहब आए पाकिस्तान से, डॉक्टर हुसैन अहमद जाफी साहब पाकिस्तान से आए, मौलाना प्रोफेसर अब्दुल जब्बार शाकिर साहब तशरीफ लाए, और जावेद अहमद गांधी साहब जो मुसलसल पिछले एक हफ्ते से हमारे साथ तशरीफ फरमा है, और आपकी जो इल्मी बसीरत है, जो आपकी काबिलियत है, उससे हम सब मुस्तफीद हो रहे हैं। हिंदुस्तान से ख़वातीन व हज़रात मुमताज मुहक्किक, मुमताज दानिश्वर डॉक्टर जाकिर नायक साहब तशरीफ लाए, और मौलाना अहमद सिराज कासमी उमरी साहब जो आज भी हमारे साथ तशरीफ फरमा है। ख़वातीन व हज़रात, यहां अमारात से 2 मुमताज उलमाए किराम, मौलाना मोहम्मद अब्बास रिजवी साहब और मोहतरम सैयद मोहम्मद असद रिफाई साहब ने इस प्रोग्राम में शिरकत करके इस प्रोग्राम के मयार को और इस प्रोग्राम के कद को बढ़ाया। हम इन सब के शुक्रगुजार हैं। ख़वातीन हज़रात, गायत हमने बयान कर दी आपके सामने कि हमारा मकसद सिर्फ ये कि विजन, उम्मत मुस्लिमा को एक विजन दिया जाए, उनके सोचने समझने का जो अंदाज, एक रिवायती जो अंदाज, एक वो अंदाज जो एक अरसे से तारी है हमारे जहनों पर, जो छा चुका है, उससे जरा हटकर हम आगे बढ़ें। और मुसलमान दुनिया में क्योंकि छा जाने के लिए आया है, हम क्यों मगलूब हैं, हमें गालिब होना है, गलबा कैसे हासिल हो, यही गुफ्तगू हमारी कल से जारी है। यानी मुसलमानों की निशत सानिया, यानी मुसलमानों को दोबारा उरूज कैसे हासिल होगा, इस पर गुफ्तगू कल से हो रही है। ख़वातीन हज़रात, तशरीफ फरमा है मोहतरम जावेद अहमद गांधी साहब, तशरीफ लाए लाहौर पाकिस्तान से, मुमताज आलिम दीन है, मुमताज मुहक्किक हैं, लातादाद किताबें तशरीफ फरमाई हैं। आपने फहम दीन की जानिब आपका जो ज़ाविया निगाह है वो बहुत मुनफरिद और मुमताज है। ख़वातीन हज़रात, एक लाहौर में एक इदारा है अल-मौरिद, आप उसके चेयरमैन हैं। तशरीफ फरमाए मोहतरम मौलाना अहमद सिराज कासमी उमरी साहब, तशरीफ लाए फैजाबाद यूपी इंडिया से, मुमताज आलिम दीन है। ख़वातीन हज़रात, वो कहें और सुना करे कोई, बसीरत, इल्मी बसीरत और ज़माने की बसीरत। यहां मैं यह अर्ज़ करूं ख़वातीन हज़रात, हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि मोमिन के लिए जरूरी है कि उसे अपने जमाने की बसीरत हो। अल्हम्दुलिल्लाह, इस प्रोग्राम में आगाज रमजान स्पेशल में इस अहद के वो उलमाए किराम तशरीफ लाए जिन्हें अपने अहद की बसीरत हासिल है। ख़वातीन हज़रात, हम प्रोग्राम का आगाज करना चाहेंगे मोहतरम जनाब जावेद अहमद गांधी साहब से। गांधी साहब, आज आखिरी प्रोग्राम निशत सानिया के हवाले से हम कर रहे हैं। निशत सानिया यानी मुसलमान अपना खोया हुआ उरूज
جو مسلمان جس طرح چھائے ہوئے تھے، جو غالب تھے، وہ دوبارہ کیسے غالب ہو سکتے ہیں، اس تعلق سے کل ہم نے بنیادی گفتگو مکمل کر لی. کئی چیزیں سامنے آئیں، کمزوریاں مسلمانوں کے سامنے آئیں. آپ یہ فرمائیے کہ آپ نے کل یہ فرمایا تھا کہ مسلمانوں نے اپنے عمل میں، اپنے قول میں، اپنی فکر سے کہ جو محور کو قرآن بنانا تھا، قرآن سمجھنا تھا، قرآن کی جو پوزیشن تھی، اس سے کنارہ کشی اختیار کر لی. اس تعلق سے کچھ فرمائیے. میں نے یہ عرض کیا تھا کہ مسلمانوں کو جو زوال آیا ہے اس کے جب اسباب میں متعین کرنے کی کوشش کرتا ہوں تو میں اس نتیجے پر پہنچتا ہوں کہ بنیادی طور پر دو ہی اسباب ہیں. ان میں سے پہلا سبب میں نے یہ بیان کیا تھا کہ مسلمانوں کے علم اور ان کے عمل کا محور قرآن مجید بتدریج نہیں رہا. یہ کیسے نہیں رہا قرآن مجید، اس کی میں کچھ تفصیل کیے لیتا ہوں. دیکھیے، سب سے پہلے تو یہ بات سمجھ لینی چاہیے کہ قرآن کو خود قرآن نے کیا مقام دیا ہے. اسی سے ہم اندازہ کر سکیں کہ قرآن مجید کو ہمارے علم و عمل میں کیا حیثیت حاصل ہونی چاہیے. قرآن یہ کہتا ہے کہ اس دنیا میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو کچھ بھی وحی نازل کی گئی ہے، الہام ہوا ہے، القاء ہوا ہے، اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی رہنمائی فرمائی ہے، ہدایت دنیا تک پہنچی ہے، یا انسان کو جو ہدایت اس کی عقل کے ذریعے سے حاصل ہوتی ہے اور جو اللہ کی دی ہوئی ہے، اس سب پر یہ قرآن مجید حکومت کرے گا. یعنی اس قرآن مجید کی ایک بنیادی صفت کو بیان کی گئی ہے کہ یہ ایک میزان ہے. انزل الکتاب والمیزان، یعنی اللہ تعالیٰ نے یہ کتاب نازل کی ہے جو ایک میزان ہے، جو ایک ترازو ہے، یہ فیصلہ کرے گی. تبارک الذی نزل الفرقان علی عبدہ لیکون للعالمین نذیرا، یہ گویا فرقان کی حیثیت رکھتا ہے. اس وجہ سے تمام امور میں اصل میں فیصلہ اس کو کرنا تھا. ہمارے پاس جو کچھ بھی موجود ہے، خواہ وہ پرانے الہامی صحائف ہو، خواہ کوئی حدیث ہو، خواہ کوئی روایت ہو، خواہ کوئی قصہ ہو، خواہ کوئی تاریخی چیز ہو، خواہ ہمارے کوئی اپنے مضمونات تصورات ہو، کوئی علم کی چیز ہو، اس کا اگر مذہب سے تعلق ہے، دین اور اخلاق سے تعلق ہے، تو اس کو سب سے پہلے قرآن مجید کے سامنے پیش کیا جانا چاہیے. پھر قرآن جو فیصلہ سنائے وہی ناطق فیصلہ ہونا چاہیے. تو سب سے پہلا واقعہ جو ہماری تاریخ میں ہوا وہ یہ ہے کہ بعض لوگوں نے دیکھا کہ ان کے پاس کچھ روایات لوگوں نے بیان کی ہیں جو بظاہر قرآن مجید سے مختلف نظر آتی ہیں. ان میں قرآن مجید کا حکم ایسے محسوس ہوتا ہے کہ جیسے متغیر ہو گیا ہے، تبدیل ہو گیا ہے. سب سے پہلا واقعہ یہ ہوا. اب ہونا یہ چاہیے تھا کہ اس موقع پر ان دونوں کے درمیان تطبیق پیدا کر کے یہ جاننے کی کوشش کی جاتی کہ اصل مدعا کیا ہے. یہ بھی بعض لوگوں نے کوشش کی، لیکن زیادہ تر اس بات کا غلبہ ہو گیا کہ جو کچھ روایت ہماری سمجھ میں آ رہا ہے یہی اصل مدعا ہے، اور اس کی روشنی میں ظاہر قرآن سے جو بات معلوم ہوتی ہے اس کی پیروی ضروری نہیں ہے. اب جب آپ نے یہ اصول قائم کر لیا تو پھر بتدریج اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ ظاہر قرآن کی اہمیت ختم ہوتی چلی گئی، یعنی امت روایات میں کھو گئی. یہ اس کا نتیجہ نکلا. اسی کو اقبال نے بیان کیا ہے کہ آپ کے سامنے ایک روایت آ گئی ہے اور ظاہر بات ہے کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت سے آ گئی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مرتبہ مقام اس کے بارے میں تو رائے نہیں ہو سکتی، لیکن حضور ہمارے سامنے تو نہیں کھڑے. لوگوں نے ایک بات بیان کیا آپ کی نسبت سے، قرآن بھی آپ ہی کا دیا ہوا ہے. ہونا یہ چاہیے تھا کہ ہم اس روایت کو قرآن کی روشنی میں سمجھتے. الٹی صورتحال یہ ہو گئی کہ قرآن مجید کو ہم نے اس کی روشنی میں سمجھنا شروع کر دیا. بہت اچھی بات. اب اس کا جو نتیجہ نکلا وہ نتیجہ یہ نکلا کہ قرآن مجید کی جو حکومت ہونی چاہیے تھی، اس کے الفاظ کی، اس کے مدعا کی، اس نے جو بات کہی تھی، وہ آہستہ آہستہ ختم ہونی شروع ہو گئی. اب ہم جس دنیا میں کھڑے ہیں اس میں اگر آپ جائیں ہمارے علماء کے پاس تو یہ معلوم ہوگا کہ آپ ان کے سامنے بیان کریں گے دیکھیے یہ قرآن مجید ہے، اس کا یہ سیاق و سباق ہے، یہ بات یہ کہہ رہا ہے، اور اس کے جواب میں ایک روایت آپ کے سامنے پیش کر دیں گے اور کہیں گے کہ بس اس کے بعد قرآن مجید باطل ہو گیا، قرآن مجید کے مدعا میں تغیر ہو گیا. یعنی یہ چیز جو ہے یہ اس کے نتیجے میں بیان کر رہا ہوں کہ یہ نکلتا ہے. پھر اگلا مرحلہ آیا تو ہمارے ہاں یونانی فلسفے کی گزر گار ہوئی، اس میں بہت سی چیزیں سامنے آئی. اب اس میں بھی ہونا یہ چاہیے تھا کہ ہم اس کو قرآن کے سامنے پیش کرتے. یقیناً. اچھا غالب صاحب، یہ دوسرا جو نقطہ ہے آپ کا، یہ فلسفہ سامنے آیا اور سائنس پر وہ حاوی ہو گیا، جمود طاری ہو گیا مسلمانوں میں اور سائنس سے دوری ہو گئی. مطلب قرآن پر حاوی ہوا. یہ دوسرا نقطہ نہیں بیان کر رہا، ابھی تو میں یہ بیان کر رہا ہوں کہ قرآن کیسے بات قرآن مجید کی جو پوزیشننگ تھی وہ تبدیل ہو گئی. فلسفہ آیا تو اس کے بعد ہمارے عقائد کے ساتھ اس کا تصادم ہوا. تو اب بجائے اس کے کہ قرآن مجید کی روشنی میں عقائد کو متعین کیا جاتا اور فلسفے پر اس کی حکومت قائم کی جاتی، ہمارے ہاں اس معاملے میں مروبیت پیدا ہوئی اور آہستہ آہستہ جو فلسفیانہ مباحث تھے وہی اصل میں عقیدے کے تصریح بنتے تھے اور حاوی ہوتے چلے. جب یونانی فلسفہ یہ آیا تو اس وقت مضبوط اور محفوظ معاشرہ تھا، لیکن اب جو معاشرہ ہمارے پاس ہے پچھلے 200-250 برس کے اندر وہ معاشرہ نہیں ہے جو یونانی فلسفے کے زیر اثر آنے والے معاشروں جتنا مضبوط اور محفوظ معاشرہ ہو. فلسفیانہ معیارات